الله أكبر الله أكبر. بہت مشہور بزرگ ہیں اور ہندوستان کی نہیں ساری دنیا ہے، ان کی شہرت ان کے علم اور ان کے قلم کا اور ان کی کتابوں کا ڈنکا بجا ہے۔ ان کا نام نامی مفکر اسلام حضرت مولانا علی میاں نبی رحمۃ اللہ علیہ ہے۔ ابھی آج سے کوئی 18 سال پہلے اسی دسمبر کے مہینے میں 1999 میں ان کا انتقال ہوا تھا۔ 10-15 دن پہلے ایک ہمارے دوست ہیں، انہوں نے حضرت مولانا کی ایک آڈیو کلپ بھیجی میرے پاس اور یہ کہا کہ اس کو توجہ سے سننا۔ مجھے مہلت نہ ملی، میں سن نہیں سکا۔ کچھ دن کے بعد وہ دوست ہمارے گھر پہ تشریف لائے اور انہوں نے کہا کہ کیا آپ نے وہ کلپ سنی تھی؟ میں کہا نہیں، میں نہیں سن پایا تھا۔ کہنے سنیے گا اسے۔ میں نے انہیں کے سامنے 5 منٹ کی کلپ تھی اور شاید 1996-97 کی یہ بات تب کی اور نتی و تقریر ہے۔ آپ کو حیرت ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے کتنی بصیرت اور مستقبل کو دیکھنے کا کتنا زبردست ملکہ اور حالات کے اندازہ لگانے کی زبردست صلاحیت دی تھی۔ مولانا نے اس آڈیو میں فرمایا ہے کہ میں اس بھارت کو، اس ملک کو دیکھ رہا ہوں کہ یہ ملک بہت تیزی کے ساتھ ہندو راشٹر بنتا چلا جا رہا ہے اور کوئی طاقت اس کو ایک خاص تہذیب میں رنگنے سے روک نہیں سکتی ہے۔ یہ 1996 کے جملے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد مولانا نے فرمایا کہ اس سے بچنے اور اس سے اپنے آپ کو بچانے یا ملک کو بچانے کی صرف ایک راہ، ایک راستہ ہے۔ تو میں بہت متوجہ ہوں اس بات پر، کون سی ایسی بات ایک راہ بتا رہے ہیں۔ مولانا نے فرمایا کہ وہ راہ یہ ہے کہ ہمارے علماء، خطبا، وہ مسجد کے ممبر اور محراب کو سنبھال کر بر وقت امت کی رہنمائی کرنے والے بن جائیں۔ اس کا صرف یہی لاج۔ اور ایک اور جگہ مولانا نے لکھا ہے، وہ بھی جو بدل گئے تو وہ یہ بات پوری کمپلیٹ ہو جائے گی۔ مولانا نے لکھا ہے اور علماء سے کہا ہے، یاد رکھنا، اگر تم نے امت کے سیاسی شعور کو بیکار نہ کیا، یعنی ملک کی سیاست کیا، ایک تو ووٹ والی سیاست ہوتی، وہ نہیں، وہ تو بہت بات کی چیز ہے، سیاست بالکل دوسری چیز ہے، یہ ووٹ والا یہ سب تو چھوٹے دوسرے درجے کی چیز ہے۔ اگر تم نے امت کے سیاسی شعور کو بیکار نہ کیا تو یاد رکھنا، مسجدیں اگر تہجد پڑھنے والوں سے بھی بھری ہوں گی تو بھی تمہاری مسجدوں میں تالے لگ جائیں گے۔ ہر سمجھدار آدمی جس کے پاس اتنی سی بھی سمجھ ہے وہ اس بات کو پہلے محسوس کرتا تھا، اب دیکھ رہا ہے، اب دیکھ رہا ہے کہ ہم کہاں تک پہنچ چکے ہیں۔ اور اگر اب بھی کسی کو دکھائی نہیں دیتا تو اس کی مثال اس اندھے کی طرح ہے کہ جو یہ کہتا ہے کہ روشنی ابھی آئی نہیں، حالانکہ سورج نکل چکا ہے،
یہ کہتے ہیں قصور سورج کا نہیں ہے،